الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا به ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون
من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن نتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا اسی کے لیے تعریفات تسبیحات کبریائی اور بزرگی جو اپنی ذات اور اپنی ایک ایک صفت میں بالکل اکیلا منفرد بے مثل اور بے مثال ہے اللہ کی طرف سے اللہ کے فرشتوں کی طرف سے اور ہم سب مسلمانوں کی طرف سے صلاۃ و سلام خاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر جو اللہ کے آخری نبی اور رسول بن کر مبعوث ہوئے اپنے مالک کا پسندیدہ دین اسلام اور آخری سچا آسمانی صحیفہ قرآن پاک ہم تلک منون پہنچا کر اس دنیا سے رخصت ہو گئے. سورۃ النمل کی آیت نمبر 82 تلک مختصر تفسیر بیان ہوئی تھی اور آخر میں ایک بڑا اہم نقطہ اختصار کے ساتھ ہم نے ذکر کیا تھا کہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا انک لا تسمع الموتا ولا تسمع الصم الدعاء اذا ولوا مدبرین وما انت بهاد العمی عن ضلالتهم ان تسمع الا من یؤمن بآیاتنا فهم مسلمون. کہ دیکھو کبھی بھی ہدایت ایسے شخص کو نہیں ملے گی جو خود ہدایت چاہتا ہی نہ ہو. صراط مستقیم نیکی خیر کی سمجھ یا اس پر عمل کی توفیق اللہ صرف اسی شخص کو دے گا جو خود اپنے دل کے اندر اس نیکی اور خیر کے ساتھ پہلے محبت اور عقیدت پیدا کرے. بالکل اس کے برعکس بھی ایسا ہی ہے. گناہ برائی شر اللہ تعالیٰ اس سے بالکل نہیں بچائے گا جب تلک کہ بندہ خود اس شر سے اس گناہ سے اس برائی سے بچنے کا ارادہ نہ رکھتا ہے. لاکھ مرتبہ دعا کرتے رہے اللہ مجھے گناہوں سے بچا جب تلک میں اپنے دل میں اس گناہ سے نفرت نہ پیدا کر اس سے بچنے کے لیے اپنا ایک قدم آگے نہ بڑھا دوں کوشش نہ شروع کر دوں اس وقت تک اللہ مجھے نہیں بچائے. اللہ زبردستی نہیں کرتا, پہلے یہ ٹیسٹ کرتا ہے کہ نیکی کے ساتھ میرے دل میں محبت عقیدت اور چاہت کتنی ہے. فجر کی نماز وہی شخص پڑھے گا جماعت کے ساتھ جس کے دل میں پہلے سے ارادہ ہو کہ مجھے جماعت کے ساتھ نماز پڑھنی ہے, اور اٹھنے کے لیے بیدار ہونے کے لیے انتظامات بھی کرے گا پھر اللہ اس کو دے. رات کو سوتے وقت یہ نیت ہی نہ کر کے سوئے, اٹھنے کے لیے بیدار ہونے کے لیے کوئی انتظامات ہی نہ کر کے سوئے تو کیسے اٹھے گا.
بعض اوقات وہ بندہ اٹھ بھی جائے گا, واش روم کی حاجت ہے واش روم کر لیا یا کچھ اور کر کے دوبارہ سو جائے گا, نماز کے لیے نہیں جائے گا. تو میرے بھائیوں, پہلا کرنے والا کام اگر ہم صراط مستقیم پر آنا چاہتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی رضا کے حصول کے متمنی ہیں, آخرت میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں, پہلا کرنے والا کام اپنے اس دل کے اندر نیکیوں کے ساتھ محبت پیدا کرنی ہوگی, نیکیوں کی چاہت پیدا کرنی ہوگی, پھر نیکیاں کرنے کی توفیق ملے گی. دوسری طرف گناہوں سے اپنے دل میں نفرت پیدا کرنی ہوگی, تب اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے گا. تو رب العالمین نے اپنے نبی کو بھی فرما دیا, وَمَن تَبِهَادِ الْعُمْيَ عَنْ ضَلَالَتِ, اور وہ آیت بھی مشہور ہے, اِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتِ. نبی اللہ کی مخلوق میں سب سے عظیم ہستی, ہر نبی اپنے اپنے وقت میں, اور آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ان انبیاء کرام کے بھی سردار, تو اللہ کی ساری مخلوق میں بشمول فرشتے اور انبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے عظیم. ان کو بھی اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ جو خود راہ راست پہ نہیں آنا چاہتا آپ اس کو نہیں لا سکتے, جو ہدایت کا خواہش مند نہیں ہے آپ چاہیں بھی تو اس کو نہیں ملے گی. میں جو بات آپ سے عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں, ہم دعائیں کر رہے ہوتے ہیں اللہ مجھے یہ دے دے, اللہ مجھے دے. یہ صرف الفاظ نہ ہوں, الفاظ سے پہلے دل کے اندر ایک اسپرٹ موجود ہو, تب یہ الفاظ رزلٹ دیں گے. ورنہ ایسا ہی ہے کہ جیسے آپ ایک عبارت پڑھ رہے ہیں پھر یہ دعا نہیں ہوگی, یہ ایک ریڈنگ ہے, کچھ الفاظ آپ نے پڑھے ہیں. دعا جس کو کہا جاتا ہے وہ تمنا ہے, وہ دل کی ایک خواہش ہوتی ہے, اس کے لیے پہلے دل کا قبلہ درست کرنا ضروری ہے. اگلی آیات میں اللہ رب العالمین فرمائے, ان تسمعوا الا من یؤمن بآیاتنا فہم مسلمون, سنے گا بھی وہی جو سننا چاہتا ہے. دل کے اندر پہلے سے موجود ہے وہ خواہش, وہ سنے گا, جو نہیں سننا چاہتا آپ اس کو سنا بھی نہیں سکتے, اس کے کان سے گزر بھی جائے گی اگر یہ عبارت اور یہ آواز اثر نہیں کرتی. حضرت بلال نے ارادہ کیا, نیت کی, اللہ تعالیٰ نے دی ہدایت, کہاں سے آیا ہوا, ابو لہب وہیں کا, ساری زبان بھی سمجھتا ہے, مزاج بھی سمجھتا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بچپن سے جانتا تھا, دل میں خواہش نہیں تھی, رب نے نہیں دی ہدایت. بندہ مسجد کے اندر بیٹھ کر بھی بعض اوقات گمراہ رہتا ہے, بظاہر رنگ روپ الاپ لیا, دل کے اندر اس کو نہ اتارا, نہیں ملے گی ہدایت. اور دوسری طرف بندہ بازار میں بیٹھا ہوا بھی اللہ کا تقویٰ خوف دل میں رکھنے والا ہوتا, کہ دل کی دنیا آباد کی اس نے تو بازار کی شر بھی پھر اس کو متاثر نہ کر سکی, وہ وہاں بھی اللہ سے ڈرنے والا ہی رہا. اور یہ اگر آباد نہ کیا تو مسجد کے اندر بیٹھ کے بھی وہ خشیت پیدا نہیں ہوگی.
رسول اللہ جیسے معلم استاد، اس سے بھی پھر ان لوگوں کو فائدہ نہ پہنچا جو دل سے نہیں چاہتے تھے. وہی لوگ کامیاب ہوئے جنہوں نے پہلے اپنے دل کی دنیا آباد کی. رب العالمین ارشاد فرماتا ہے وَيَوْمَ نَحْشُرُ مِن كُلِّ أُمَّةٍ فَوْجًا مِمَّن يُكَذِّبُ بِآيَاتِنَا فَهُمْ يُوزَعُونَ. بار بار قیامت کا تذکرہ ہوا، محشر کا تذکرہ ہوا، کہاں جاؤ گے بھاگ کے؟ نہیں ہے تمہارے پاس کوئی بھی راہ فرار، کوئی ملجا، کوئی ماوا نہیں ہے تمہارے پاس. سب کو آنا ہے، جو کچھ کر رہے ہو تمہارے سامنے، تمہاری زبان کو بند کر کے تمہارے اعضاء سے بلوایا جائے گا، دیگر اعضاء سے. دو ٹوک الفاظ میں اللہ رب العالمین نے بتا دیا، حتی اذا جاؤ قال اکذبتم بآیاتی ولم تحیطوا بها علما ماذا کنتم تعملون. میرا کوئی ایک حکم ایسا نہیں تھا جو نبی نے واضح نہ کیا ہو، کوئی کنفیوژن نہیں چھوڑا، کوئی ابہام نہیں، سب کلیئر بتا دیا. اور اگر کسی چیز کی تمہیں سمجھ نہیں آ سکی، خود تمہاری اپنی کوتاہی. اور یہ بات میں اکثر و بیشتر آپ سے کرتا ہوں، جوں جوں یہ ٹیکنالوجی ایڈوانس ہوتی جا رہی ہے، سائنس ترقی کرتی جا رہی ہے، آپ اس کے ایڈوانٹیجز دیکھیے، اس کا پلس پوائنٹ دیکھیے، دین کے احکام اللہ کی معرفت ہی کیوں نہ ہو، بہت آسان ہوتی جا رہی ہے. دنیا کی ہر زبان میں قرآن پاک کی ٹرانسلیشن موجود ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا ذخیرہ. پہلے کبھی بڑے بڑے علماء کرام ترستے تھے کہ ان کے پاس ایک کتاب صرف فتح الباری جو بخاری شریف کی شرح ہے، کہیں سے وہ انہیں کوئی ڈونیٹ کر دے یا کسی طرح ان کو مل جائے، کہیں سے ایک کتاب صرف 12-13 جلدوں میں ایک فتح الباری مجھے مل جائے گی. آج وسائل کی محتاج، ایک ایک بندے کے پاس کمرہ بھرا ہوا لائبریری، اور اب سافٹ ویئرز ایسے آ گئے، ایسی ڈیوائسز آ گئیں، دو دو تین تین کمروں کا یہ جو ہارڈ کاپی کا یہ ڈیٹا ایک چھوٹی سی یو ایس بی فنگر ٹپس پر علم کے ذخائر موجود. غیر مسلموں نے بھی ایمان نہ ہونے کے باوجود بہت ساری چیزوں پہ اپنے دنیاوی علم کے تحت ریسرچ کر کے ہتھیار ڈال دی، وہ بھی ماننے پر مجبور ہوئے. عجیب عجیب چیزیں ہم نے عام، بلکہ ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں میں آپ سے، یہ جو دن رات کا شیڈول ہے ہم اس پر بھی توجہ نہیں کرتے، نہ ہی اس کو اہمیت دیتے ہیں. جس کو تھوڑا سا احساس ہے نماز پنجگانہ کا، ٹھیک ہے نماز پڑھ لی ٹائم پہ، باقی جب دل چاہا سو گئے، جب کام ختم ہو گیا بیٹھ گیا، جب دل چاہا. ٹائم ٹیبل نہیں ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں ٹائم ٹیبل دیا تھا اس میں یہ تھا کہ ڈنر، رات کا کھانا عشاء کی نماز سے پہلے پہلے کھانا،
اکثر و بیشتر تو مغرب کی نماز سے پہلے کھا لیتے تھے، مغرب کے بعد صرف عشاء کی نماز کا انتظار ہوتا تھا، نماز عشاء کی پڑھی، ہر طرف لائٹ آف، سناٹا، سو گئے، اور پھر ہمارے لیے فجر کی نماز تہجد کی نماز میں تقریباً سبھی صحابہ کرام اٹھے ہوئے ہوتے تھے، اور فجر کی نماز میں تو ایسے آتے تھے جیسے ہم ظہر عصر کی نماز میں. اب شاید پہلے لوگ یہ سمجھتے ہوں کہ جی وہ کام ان کو زیادہ نہیں ہوتا تھا، یا مشقت والے لوگ تھک جاتے تو جلدی سونے کا ہو. آج یہ سائنس کہتی ہے، اور میں نے آپ سے ایک مرتبہ وہ پورا آرٹیکل شیئر کیا تھا کہ وہ سائنٹسٹ کیا کہتا ہے کہ جب شفق غروب ہوتی ہے افق میں جو سرخی ہے سورج کے غروب ہونے کے بعد، شفق جب غروب ہو جاتی ہے تو اس وقت سے ہماری عشاء کی نماز کا وقت سٹارٹ ہوتا ہے، اور یہ رات کا سٹارٹنگ ٹائم ہے. اس کے بعد اب وہ کہتا ہے کہ شفق غروب ہونے سے تھوڑی دیر کے بعد اگر ایک بندہ 180 ڈگری پر آ جائے، لائٹس آف ہوں، تو اس کے جسم کی ساری ورکشاپس آن ہو جاتی ہیں، ریپیئرنگ کا عمل شروع ہو جاتا ہے. لائٹ آن کر دے یا یہ اٹھ کر بیٹھ جائے ٹیک لگا کے، ورکشاپ بند. دوسری بات اس نے کہی کہ مڈ نائٹ تک کا یہ جو ڈیوریشن ہے اس میں اگر کوئی بندہ نیند کرتا ہے اس کے جسم کو اتنی صحت اور نشاط ملتی ہے کہ اس کے بعد دن تو دن ہے، رات کا بھی پچھلا پہر تو نصف النہار کے بعد جب سحری کا وقت اور تہجد کا وقت شروع ہو جاتا ہے اس وقت سے اگلا پورا دن بھی سویا رہے تو اس کے جسم کو وہ صحت نہیں مل سکتی جو پہلے حصے میں ملتی. ہم بحثیت مسلمان اس لیے رات کو اٹھ کے تہجد نہیں پڑھیں گے یا اس لیے رات کو جلدی نہیں سوئیں گے کہ اس میں میری صحت کے لیے یہ فائدہ، ہم تو اس لیے اس کو فالو کریں گے کہ ہمارے پیارے نبی نے ہمیں یہ شیڈول دیا. انٹینشن ہماری یہ ہونی چاہیے، نیت ہماری یہ ہونی چاہیے. یہ ان لوگوں کے لیے جن کے دل میں ایمان نہیں ہے، ان کو سمجھایا گیا ہے کہ دیکھو تم اگر ایمان سے اس کو تسلیم نہیں کرو گے، اپنی سائنس اور ٹیکنالوجی اور اپنا تمہارا جو علم ہے اس دور کا اس چینل سے بھی آ کر چیک کر لو، آخر تمہیں ماننا پڑے گا کہ بات وہی صحیح ہے جو ہمارے نبی نے بتا دی. تو میرے بھائیو ایک ایک سنت پہ عمل کرنا یہ تو ڈبل دنیا بھی فائدہ بھی ساتھ ساتھ مل رہا ہے، اخروی تو ہے ہی ہے. تو رب العالمین ارشاد فرماتا ہے کہ یہ لوگ علم نہ ہونے کے باوجود، یا تو یہ نہ کہ اتنے ایکسپرٹ ہوں ہماری شریعت کو ہمارے قانون کے کسی اپنے دلیل سے ریجیکٹ کر سکتے ہوں، ہم مانیں گے ٹھیک ہے جی آپ کی دلیل، آپ اس دلیل سے ہماری بات کو نگیٹ کرو، تمہارے پاس اس کا کوئی متبادل بھی نہیں ہے اور پھر تم اس کو نہ مانو،
یہ ایک تعجب کا اظہار ہے, حیرانگی کا اظہار ہے. سامنے والا ڈیبیٹ کرنے کے قابل ہو, آرگومنٹ کرنے کے قابل ہو, اس کے بعد دلائل ہو, پھر تو بات سمجھ میں آتی ہے کہ ہاں کسی زور پر یہ بول رہا ہے. جب دلیل ہی نہیں ہے, جواب ہی نہیں ہے, تمہارے پاس اس کا کوئی متبادل بھی نہیں ہے, پھر کس بات کی ڈیبیٹ ہے؟ تو ایک ہی راستہ بچتا ہے کہ جو آرڈر ہوا بس گردن جھکا لو, جو اللہ کی دربار سے آرڈر آیا بس اس کے سامنے گردن جھکی ہو, ایک ہی راستہ ہے. رب العالمین ارشاد فرمایا وَوَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ بِمَا ظَلَمُوا فَهُمْ لَا يَنطِقُونَ, سارا وہ نقشہ کھینچا جا رہا ہے, بولتی بند ہو جائے گی, ناطقہ بند ہو جائے گا, تمہارے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا, اور پھر اللہ رب العالمین ایک مرتبہ پھر اپنی نعمتوں کی یاد دہانی کرواتا ہے. الم یروا انا جعلنا اللیل لیسکنوا فیہ والنہار مبصرا, کس طرح سمجھنا چاہتے ہو؟ کیسی دلیل تمہیں چاہیے؟ رات دن, صبح شام, سردی گرمی, سورج چاند ستارے, ایک ایک چیز دیکھ لو, سب تعارف کروا رہی ہیں. چیلنج بھی اللہ رب العالمین کا, میرے اس نظام میں مداخلت کر کے دکھاؤ. فرمایا کہ میں نے رات بنائی تمہارے سکون کے لیے, سکونو فی, دن بنایا کام کرنے کو, کچھ تمہیں دکھائی دے سکے. اب ایک چیلنج تو یہ ہے کہ دنیا بھر کے سارے سائنسدان مل کر سورج کے شیڈول کو چینج نہیں کر سکتے. اس کو اللہ نے جو ٹائم ٹیبل دیا غروب کا اور طلوع کا, وہ اس کو فالو کرے گا, وہ کسی اور کو نہیں جانتا ہے. ہم اپنے آپ کو بے وقوف بنانے کے لیے گھڑیاں تو ایک گھنٹہ آگے پیچھے کر لیں گے, اس کو نہیں چینج کر سکتے, وہ اپنے شیڈول پہ رہے گا. کتنا بڑا رب کا چیلنج ہے. اس کے بعد ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون, اب جو ایمان لانا چاہتا ہے اس کے لیے کافی ہے اتنی دلیل. وہ اپنی بے بسی, اپنی عاجزی, اپنی کمزوری کا اعتراف کرتا کہ میں اس کا غلام ہوں, اس کے ساتھ ٹکر نہیں لے سکتا ہوں, تو پھر اوبیڈینس میں آ جاؤں, اطاعت میں آ جاؤں, اسی میں میری کامیابی ہے. پھر فرمایا وَيَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ فَفَزِعَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ وَكُلٌّ أَتَوْهُ دَاخِرِينَ, جب سور پھونکا جائے گا ہمیشہ پناہ مانگنی چاہیے اللہ کی اس دن کی ہولناکیوں اور سختیوں سے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں سکھائی ہیں, معمولی دن نہیں ہے وہ. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ یحشر الناس حفاتا عراتا, لوگ ڈریس لیس, ننگے برہنہ, مرد عورتیں مکس, حضرت عائشہ صدیقہ پاس بیٹھی ہوئی تھیں, اپنا چہرہ چھپانے لگیں, واہ فضیحتہ, اللہ کے رسول یہ کیسے, سب مرد عورتیں آپس میں ایک ساتھ اور ننگے, یہ کیسے ہوگا, شرمندگی کی انتہا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شاہ الامر اشد من ذلک, وہ دن اتنا معمولی نہیں کہ کسی کو کچھ اور سوجھے, اس کا جسم کانپ رہا ہوگا, ہر شخص کا خوف اور دہشت کا یہ عالم ہوگا, تھر تھرا رہا ہوگا. اور ایک حدیث میں تشبیہ دی کأنہ بزج, جس طرح بکری کا بچہ پیدائش کے فوراً بعد کھڑا ہونے کی کوشش کرتا ہے, اس کی ٹانگوں کے اندر اتنی سکت نہیں ہوتی, گر جاتا ہے, دوبارہ اٹھنے کی کوشش کرتا ہے, پھر گرتا ہے. کہا یہ کفیت بڑے بڑے متقی اولیاء اللہ کی ہوگی, اللہ کی عدالت ہے. لیکن
اب کلام پاک میں شاید کوئی ایسی صورت ہو کہ جس میں ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ وے میں اللہ رب العالمین اس کا تذکرہ نہ کیا ہو. مگر حیرانگی کی بات ہے وہ لوگ جو قرآن نہیں پڑھتے, جو پڑھنے والے ہیں اور ڈیلی بیسس پہ پڑھنے والے ہیں, ان کی بھی عملی زندگی میں چینج نہ آئے, ان کا بھی دوسروں سے کوئی ہم فرق نہ کر سکے ان کے ایٹیٹیوڈ میں, ان کے بیہیویئر میں, ان کی ڈیلنگ میں. باقی لوگوں کی طرح یہ بھی غافل زندگی بسر کر رہے ہو. وتر الجبال تحسبها جامدا, کہ اس وقت دیکھو تم پہاڑ کتنے مضبوط, لیکن ان کی کیفیت وہی تمر و مر صحاب, جس طرح یہ بادل دھوئیں کی طرح یہاں نیچے بیٹھے ہوئے تو یہ بھی بڑے پہاڑوں کی طرح دکھائی دیتے ہیں. ایئر کرافٹ میں سفر کرتے ہوئے جب اس کو کراس کرتے ہیں اس وقت ان کی اصل کیفیت سمجھ میں آتی ہے, دھواں سا ہے اور دھنکی ہوئی روئی سے بھی مثال تشبیہ دی گئی, ایسے جالا سا ہے یہ بادل. اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ یہ پہاڑ تمہارے یہ اس طرح ریزہ ریزہ, اور من جا بالحسنۃ فلہ خیر منہا. دیکھو اب اس کا تذکرہ کرنے کے بعد, اس کیفیت کو بیان کرنے کے بعد فوراً حساب و کتاب کی بات. ایک نیکی لے کر آؤ گے, من جا بالحسنۃ فلہ خیر منہا, ہم برابر برابر نہیں کرتے ہیں, اس سے کہیں زیادہ. اور بعض جگہ پہ وضاحت کی 10 گنا 70 گنا 700 گنا اور کہیں ان لمیٹڈ. رب العالمین اپنی مرضی سے کئی گنا ملٹی پلائی کر کے پھر اس کو, کہ اللہ تعالیٰ جہاں کوالٹی کوانٹیٹی نہیں, اس بنیاد پر. اور دیکھیں قربانی کے گوشت کے متعلق فرمایا, لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینالہ التقوی منکم, خون تمہارے سامنے زمین میں بہ جاتا ہے جانور کا, گوشت بھی تم کھا جاتے ہو, کھالیں بھی تمہارے پاس ہی ہوتی ہیں, آپس میں لڑتے بھی ہو اور پھر انہی سے ساری اپنی چیزیں بھی بناتے ہو, تمہارے استعمال میں آتے. رب کو کیا جاتا ہے, ولکن ینالہ التقوی منکم, یہ جو دل کے اندر تمہاری فیلنگز تھیں جو جذبات تھے رب کو یہ جانتے. تو پروردگار عالم ارشاد فرماتا ہے کہ من جا بالحسنت فلہ خیر منہا, کہیں زیادہ اس تقوی کو دیکھ کر, ان جذبات کو دیکھ کر اللہ رب العالمین تمہیں اس کا ثواب دیتا ہے. اور پھر دوسری طرف رب کی مہربانی دیکھیں کہ اگر برائی کرتا ہے, گناہ کرتا ہے, ایک گناہ کیا تو ایک ہی. انصاف تو یہ بنتا تھا کہ جب ایک نیکی پر 10 کا ثواب دے رہے تو پھر گناہ بھی 1 پر 10 کا ثواب عذاب دے, انصاف یہی تھا. لیکن رحمت اور مہربانی تھا نہیں, ایک, اور اس کے لیے بھی معاف کرنے کے بہانے دنیا ہی میں خود سکھاتا ہے, اس طرح مجھ سے مانگنا میں مان رہا ہوں گا, اس طرح معافی مانگنا قبول ہو جائے گی, خود سکھاتا. ایسا رحم دل ایسا بھی کبھی کسی نے دیکھا, اور اس کے ساتھ ہم بگاڑ کے بیٹھے ہوں, اس سے بڑی حماقت کا ہوگی. تو بہرحال رب العالمین ارشاد فرماتا ہے, هل تجزون الا ما كنتم تعملون, دیکھو رب ساری مخلوق کو معاف کر دے, جنت میں بھیج دے, کوئی اس کو پوچھنے والا نہیں, لیکن ایسا نہیں کرتا, اعمال پر, کہ یہ پھر جسٹس نہیں ہوگا, انصاف نہیں ہوگا, عدل نہیں ہوگا, سزا دینا اس کو پسند بھی نہیں ہے, معاف کرے اس کو کوئی پوچھ بھی نہیں سکتا,
لیکن کہتا ہے انصاف قائم کروں گا. یہ دوسرے لوگوں کے ساتھ ناانصافی ہے جنہوں نے محنت کی, جنہوں نے فرما برداری کی, جنہوں نے اخلاص دکھایا, ان کی حق تلفی ہوتی ہے اگر اس کو میں ان کے برابر کر دوں. اور یہاں تک مثال دے دی کہ سامنے سے دو بندے آ رہے ہوں, ایک پاؤں پر چل کر آ رہا ہو, دوسرا پاؤں اوپر کر لے, سر نیچے زمین پہ رکھے, سر اور ہاتھ کے بل پہ چل کر آ رہا ہو, اور سوال کیا اللہ تعالیٰ نے تم دیکھو کیا تمہیں یہ دونوں برابر دکھائی دیتے, تمہیں فرق دکھائی دیتا ہے؟ اللہ کو یہ فرق نہیں دکھتا ہے. کیسے برابر کرے گا؟ نہیں کرے گا برابر, دونوں کے درمیان فرق کرے گا. اور اس کے بعد رب العالمین نے اپنے نبی کو حکم دیا کہ ان کو بتا دیجئے, مجھے حکم دے دیا گیا ہے, وَنْ أَتْلُوَ الْقُرْآنَ, مجھے یہ صحیفہ دیا گیا کہ میں بار بار اس کی تلاوت کرتا رہوں, صرف تمہیں سنانے کے لیے نہیں اپنی ذات کے لیے بھی. نبی کو بھی حکم کہ آپ اپنی ذات کے لیے بھی تلاوت, ایک تو لوگوں کو سنانا ہوتا تھا, خود بھی تلاوت کرنا. بدقسمتی سے ہمارے علماء کرام کہیں درس تبلیغ کا ہے پروگرام تو ٹھیک ہے, وہاں تو قرآن, خود اپنی ذات کے لیے ہم شیڈول بنا کر کے ڈیلی بیسس پر میں کوئی چند آیات تلاوت کروں اس کو عبادت سمجھ کر, الا ماشاء اللہ یہ ہماری حالت ہو گئی عملی زندگی کی. اس کے بعد فرمایا رب العالمین فمن اهتدى فانما يهتدي لنفسه, دیکھو اگر راہ راست پر آؤ گے تو مجھ پر کوئی احسان نہیں کرو گے, نہ میرے نبی پر تمہارا کوئی احسان ہوگا, تمہاری اپنی ذات پر احسان کرو گے. ومن ضل فقل انما انا من المنذرين, اے نبی پھر بتا دیجئے کہ جو سلپ ہوگا, جو اس راہ راست پر نہیں آئے گا, نقصان بھی اس کا اپنا ہے, میرے ذمے جو کام تھا وہ میں نے کر دیا کہ تمہیں اللہ تعالیٰ کا پیغام پورا پورا بالکل ایز اٹ از منان پہنچا دیا. وقل الحمد للہ سیریکم آیاتہ فتعرفونہا, اب نہیں مانو گے تو وہ وقت آ رہا ہے کہ جب اللہ رب العالمین کے یہ سارے احکام ساری نشانیاں تم ماننے پر مجبور بھی ہو جاؤ گے. اور وما ربک بغافل عما تعملون, اس وقت تم جو کچھ بھی کر رہے ہو اللہ سویا ہوا نہیں, اللہ تم سے غافل نہیں ہے. اور امام حسن بصری رحمہ اللہ کی وہ بات کوٹ کر کے آج کی گفتگو ختم کرتے ہیں, کہنے لگے لا تجعل اللہ احوان الناظرین الیک ان نظر اللہ اسبق الیک من نظرک الی المعصیہ, ارے لوگوں کے ڈر سے گناہ چھوڑ دیتے ہو, اللہ کے ڈر سے گناہ کیوں نہیں چھوڑتے ہو؟ تم نے اللہ کو لوگوں سے بھی کم تر بنا لیا, لوگ تو تمہیں صرف اس وقت دیکھ رہے ہیں نا کہ جب تم یہ غلطی کر رہے ہو. اللہ ابھی تم نے یہ گناہ شروع نہیں کیا تھا, گناہ کا ابھی ارادہ تم کر رہے تھے, اللہ اس وقت کا تمہیں دیکھ رہا ہے. لوگوں کے نظر سے بچنے کے لیے, لوگوں کے ڈر سے یا شرمندگی سے بہت کچھ چھوڑتے ہو, ارے اللہ سے شرمندگی, اللہ سے خوف اور ڈر, اس کی بنیاد پر کیوں نہیں چھوڑ؟ کیا زبردست بات کہی. اللہ رب العالمین ہم سب کو اپنا اسی طرح خوف اپنے دل میں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.